بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. اور نصیحت کرتے رہو کہ نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء الباني رحمه الله مسند بزار کے حوالے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث نقل کرتے ہیں، وہی حدیث آج میں اپنے بہنوں کے سامنے رکھنا چاہوں گا، اور یہ کوشش کریں گے کہ اس حدیث سے ہمیں دو چار کام کی باتیں، فائدے کیا حاصل ہوتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہیں کہ ایک بار ہم نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے اچھے موڈ میں ہیں، آپ کی طبیعت بڑی حشاس اور بشاس ہے. مجھے جذبہ پیدا ہوا، ایک خواہش پیدا ہوئی، اور ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ سے میرے لیے کوئی دعا کر دیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما اسرت وما اعلنت. اے اللہ تبارک و تعالی عائشہ کے رضی اللہ عنہ تمام گناہوں کو بخش دے، اس کے وہ گناہ بھی جو پہلے وہ کر چکی ہے، یا وہ گناہ جو آئندہ کرے گی اسے بھی تو بخش دے، وہ گناہ جو اس نے چھپا کر کے لوگوں سے کیا ہے اس گناہ کو ہی بخش دے، اور وہ گناہ جو اس نے لوگوں کے سامنے کیا اس گناہ کو ہی بخش دے. یہ بڑی پیاری دعا تھی، نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا، جو اپنی عزیز ترین بلکہ ساری دنیا کے سب سے محبوب ترین انسان کے لیے تھی، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک محبوب تھی. حضرت عائشہ سے اللہ کے رسول کو کتنی محبت تھی اس کا اندازہ اس سے لگائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات کے وقت کہا کہ عائشہ، مجھے اس دنیا سے کچھ نہیں البتہ تمہاری جدائی کا غم ہے، لیکن جب میں یہ سوچتا ہوں کہ عائشہ تو جنت میں میری بیوی ہوگی تو مجھے سکون ہو جاتا ہے. ذرا اندازہ لگائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ سے کتنی محبت تھی، اور ان کے لیے آپ نے کیا دعا فرمائی، اللہم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخرت وما اسرت وما اعلنت. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں بڑی خوش ہوئی اور میں ہنسنے لگی، یہاں تک کہ ہنس کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گود میں ہم نے اپنا سر رکھ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ تو بڑی خوش ہو گئی ہے، یا میری دعا تجھے بڑی پسند ہے. حضرت عائشہ نے بیان فرمایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی دعا اور میرے لیے اتنی پیاری دعا، میں اس دعا سے خوش کیوں نہ ہوں. نبی رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے عائشہ، یہ میری دعا صرف تمہارے لیے نہیں ہے، بلکہ ہر نماز میں میں یہ دعا اپنی پوری امت کے لیے کرتا ہوں. صرف تمہارے لیے نہیں ہے بلکہ پوری امت کے لیے کرتا ہوں. ذرا پیاری بہنوں ذرا دیکھیں، اس حدیث سے، چھوٹی سی حدیث ہے جو ہم نے آپ کے سامنے اس کا ترجمہ بغیر کسی تشریح کے رکھا، اس سے ہمیں فائدہ کیا مل رہا ہے، آپ اس سے کیا فائدہ حاصل کر سکتی ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت، کہ اللہ نے کیا ان کو اونچا مقام دیا. شیعوں، بدبختوں، ملعون لوگوں کی ناک خاک آلود ہو جو اتنی پاک اور مبارک ذات کو برا بھلا کہتے ہیں. دوسری چیز آپ ذرا دیکھیں کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کس قدر عام ہے، حالانکہ یہ دعا آپ کے عزیز ترین، جو دنیا میں سب سے پیاری ذات آپ کے نزدیک تھی، جیسا کہ ایک سے زائد بار آپ نے اس کا اظہار فرمایا، اس کے لیے آپ نے دعا کیا اور امت کو اپنی رحمت میں بھی جگہ دی. امت کو بھولے نہیں آپ، بلکہ آپ نے بیان فرمایا کہ اے عائشہ، میں صرف تمہارے لیے رسول نہیں ہوں، میری امتی تم ہی اکیلی نہیں ہو، بلکہ میری امت جو کچھ بھی ہے میں ساری امت کے لیے رسول ہوں، لہذا ساری امت کے لیے روز آنا ہر نماز میری یہ دعا رہا کرتی ہے.
لہذا اے بہنوں تیسرا فائدہ یہ کہ کیا ہم یہ نہیں کر سکتی ہیں کہ اس دعا کی مستحق بننے کی کوشش کریں کہ ہم اس دعا کی مستحق بنیں، لیکن اب سوال ہے کیسے بنے گی، ہم اس دعا کی حقدار کیسے بن سکتی ہیں جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی بننے کا حق ادا کریں. مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں، وہ محبت جو شرعی ہو، جذباتی محبت نہیں کہ محبت کا دعویٰ لوگ کرتے ہیں، آپ کی کا نام آنے پر انگوٹھا چومتے ہیں اور ان کی زندگی کا سارا معاملہ، اٹھنے بیٹھنے، کھانے پینے، حتیٰ کی پہننے، شادی بیاہ، بلکہ سارا معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے خلاف رہا کرتا. ایسا نہیں، یہ لوگ اس آپ کی اس دعا کے حقدار نہیں ہیں. کون حقدار ہیں؟ جو آپ سے وہ شرعی محبت کریں. دوسری چیز یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر، آپ کے جو احکام ہیں، حتی الامکان اس کے اوپر انسان عمل کرنے کی کوشش کرے، تبھی تو امتی بنے گا. تیسری چیز یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع کیا ہے، حتی الامکان ان چیزوں سے رکنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ کے امتی بننے کے حقدار نہیں، گویا آپ کو وہ رسول نہیں مانا. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ اپنی زندگی میں، کھانے پینے، حتیٰ کی بات کرنے میں، حتیٰ کی کسی سے ملاقات کرنے میں، اسوہ کس کو بنانا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بنانا ہے. اور آخری فائدہ ہماری بہنوں کے لیے، آئیڈیل نمونہ کون ہو سکتا ہے؟ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ جیسی عورتیں ہو سکتی ہیں. مائی عائشہ صدیقہ آپ کے لیے آئیڈیل بنے، نہ یہ کہ وہ فاسقہ اور فاجرہ بے حیا عورتیں جنہیں آپ میگزین کے صفحات پر دیکھتی ہیں، جنہیں آپ ٹیلی ویژن کی اسکرین پر دیکھتی ہیں، یا جنہیں آپ اپنے موبائلوں میں دیکھتی ہیں، جن کے پاس نہ حیا ہے، نہ دین ہے، نہ اخلاق ہے، تینوں کو انہوں نے بالائے طاق رکھ دیا ہے، ایسی کو آئیڈیل بنانے کے بجائے اس کو آئیڈیل بنایا جائے. مائی عائشہ صدیق کائنات رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے ذریعے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان پہنچا، اور جو سبب بنی اس بات کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی دعا صرف حضرت عائشہ نہیں بلکہ ساری امت کے لیے کریں، اللہم اغفر لعائشہ ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما اسرت وما اعلنت، اے اللہ تعالی عائشہ کے تمام گناہوں کو بخش دے، جو گناہ اس کے گزر چکے ہیں انہیں بھی، اور جو گناہ اس سے آئندہ ہوں وہ بھی گناہ بھی، اور جن گناہوں کو اس نے لوگوں کے سامنے کیا ہے انہیں بھی بخش دے، اور جن گناہوں کو ان عائشہ نے لوگوں سے چھپ کر کے کیا اسے بھی بخش دے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا مستحق بنائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس درس سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، ممکن ہے آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح ہو جائے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے آپ درج ذیل نمبر پر رابطہ کریں. یعقوب عزیز 00966508959707. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.